अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी ज़िंदगियों में मज़ीद रहमतों और बरकतों का नुज़ूल फरमाए। आज हम कुरान मजीद के 23वें पारे का मुख्तसर खलासा बयान करने की कोशिश करेंगे। कुरान मजीद का 23वां पारा सूरह यासीन शरीफ की बकिया आयात से शुरू होता है। इसकी इब्तदा में ही अल्लाह तबारक व तआला अम्बिया अलैहिस्सलाम की तायीद करने वाले एक मोमन का जिक्र करते हैं। इस पारे में इस मर्द मोमन की तबलीग का जिक्र किया गया है कि इसने बस्ती के लोगों से मुखातब होकर कहा कि अल्लाह की पूजा तुम क्यों नहीं करते, तुम क्यों गैरुल्लाह को पुकारते हो। और इसने आगे फरमाया कि मुझे भी मेरे अल्लाह ने पैदा किया, तुम्हें भी अल्लाह ने पैदा किया और हम सब को लौट कर उसी की तरफ जाना है। अल्लाह को छोड़कर अगर मैं किसी और महबूद को पकड़ लूँ तो इसका मुझे क्या फ़ायदा होगा। यानी पैदा करने वाला वो, मारने वाला वो, जिंदगी देने वाला वो, रिस्क देने वाला वो, इज्जत शोहरत दौलत देने वाला वो, तो उसको छोड़कर हम क्यों किसी और की तरफ जाएं। तो अल्लाह आगे फरमाता है कि इस महबूद का क्या फ़ायदा कि अगर अल्लाह मुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो दूसरा कोई महबूद मुझे भला नहीं पहुंचा सकता, और अल्लाह अगर फ़ायदा देना चाहे तो कोई और मेरा नुकसान नहीं कर सकता। बस्ती वालों ने इस नेक इंसान की, इस मुआहिद इंसान की तौहीद को कबूल करने के बजाय इसको कत्ल कर दिया और खुदा ने इसको जन्नत में दाखिल कर दिया। और फिर खुदा की रहमतें इस बस्ती वालों से रूठ गई, बस्ती वालों पे आज़ाब के आसार आ गए। इस आदमी को तो अल्लाह ने बख्श दिया और जन्नत में दाखिल फरमाया। जब इसने जन्नत की नियामतें और आसाइशें देखी, जन्नत की वो फरावानियाँ देखी, तो अफसोस करने लगा कि काश मेरी कौम को मालूम हो जाए कि अल्लाह ने मेरे साथ क्या खूबसूरत मामला किया है। इस हक के रास्ते की वजह से यह आदमी दुनिया में भी अपनी कौम का खैर ख्वाह था और जन्नत में भी इसको अपनी कौम की फिक्र थी। मालूम ये हुआ कि अल्लाह के जो नेक लोग होते हैं, जो मुकर्रबीन लोग होते हैं, जो अल्लाह वाले होते हैं, वो जन्नत में भी जाके इन नादानों के बारे में सोचते रहते हैं, मखलूक के बारे में सोचते रहते हैं, क्योंकि मखलूक अल्लाह का कुंबा है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह का सारा कुंबा तौहीद पे आ जाए, रसालत पे ईमान ले आए और जन्नत का राही बन जाए। इसके बाद रोज़े हशर की होलनाकियों का जिक्र भी सूरह शरीफ में आया है कि क़यामत के दिन मुजरिमों को हाकम होगा कि तुम अलग हो जाओ और नेकोकार अलग हो जाओ। इन तफरीक पैदा कर दी जाएगी कि नेक अलग और बद अलग। ये दुनिया में भी आपने देखा होगा कि नेक लोगों की सोबत नेक लोगों के साथ होती है, बुरे लोगों की ताल्लुक बुरे लोगों से होता है। इसी तरह क़यामत में भी अल्लाह कहेगा कि तुम अलग अलग हो जाओ। अल्लाह पूछेगा कि ऐ औलाद आदम, क्या तुझसे ऐद नहीं लिया गया था कि तुम शैतान की बंदगी ना करना, क्योंकि वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, अदुव्वुन मुबीन है। मेरी बंदगी करना, मैं रब हूं और यही सीधा रास्ता है। अब तुम्हें इस जहन्नम में दाखिल किया जा रहा है जिसका तुमसे वादा किया था, क्योंकि तुम बुतों को पूजते थे, तुमने अल्लाह को बुला दिया था। अब जन्नत में चले जाओ, अब जहन्नम में चले जाओ। जो मानने वाले हैं वो जन्नत में जाएंगे, जो इनकार करने वाले हैं वो दोज़ख के मुसाफिर बनेंगे। और फिर अल्लाह कहता है कि आज के दिन तुम्हारे मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी, जबान बंद ये नहीं बोल सकेगी, हाथ और पांव बोलेंगे जिनसे तुम करते थे, आज वो गवाही देंगे। मियां मोहम्मद बख्श साहब ने क्या कमाल जुमला फरमाया कि हाथ पैर गवाहियां देसन छपया कुछ न रहसी, अपना जिस्म ही आपके खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएगा। और ये वो वाला वादा माफ गवाह नहीं है, सजा फिर भी होगी आपके जिस्म को होगी जब आप का जिस्म गवाही देगा कि इसने बुरी तरफ मुझे इस्तेमाल किया है। इसके बाद फरमाया कि तुमने क्यों मेरी आयात से आंखें बंद कर ली थी, क्यों दिल की आंखें हिदायत की तरफ नहीं खोली थी। और आगे अल्लाह फरमाता है कि अगर हम चाहें तो दुनिया में ही बतौर सजा इनकी ज़ाहिरी बिनाई छीन लें और इन्हें अंधा कर दें और इधर उधर जाने का रास्ता भी इनको ना सूझे। और जिस तरह ये लोग शैतानी रास्तों के से हटकर अल्लाह की राह पे चलना नहीं चाहते, अल्लाह इस बात पर भी कादिर है
کہ ان کی صورتیں بگاڑ دے، ان کی شکلیں بگاڑ دے، ان کو اپاہج اور معذور بنا دے، پھر کسی ضرورت کے لیے اپنی جگہ سے یہ ہل بھی نہ سکیں، اور ان کے جوارے اور کوی سے یہ لوگ محروم ہو جائیں، اپنے ظاہر عیسیٰ سے یہ محروم ہو جائیں۔ لیکن اللہ فرماتا ہے کہ یہ ہماری طرف سے مہلت ہے اور ڈیل ہے، آج وہی آنکھیں اور ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے، یعنی قیامت کے دن ان لوگوں نے ہم کو کن نالائق کاموں میں لگایا ہوا تھا۔ یہ ہاتھ اور پاؤں کہیں گے کہ اس نفس کی وجہ سے یہ انسان مجھے غلط طرف گائیڈ لائن کرتا رہا اور غلط کام ہم سے کرواتا رہا۔ پھر سورہ یاسین شریف کے آخر میں اللہ نے کافروں کے اعتراضات کا بھی ذکر کیا ہے کہ کافر کہتے ہیں کہ کوئی بوسیدہ ہڈیاں کو کیسے زندہ کرے گا۔ یہ بدبخت کہتے تھے کہ بوسیدہ ہڈیوں کو کیسے زندہ کرے گا جب ہماری ہڈیاں چور چور ہو جائیں گی۔ فرمایا کہ وہی ان ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کرے گا جس نے پہلی مرتبہ ان کو پیدا کیا، اور اس کو ہر قسم کی تخلیق کی پوری خبر ہے۔ خدا کے ارادے کا نام وجود ہے، وہ جس کام کو کرنے کا کہتا ہے تو ہو جاتا ہے، اور وہ ہو چکا ہوتا ہے۔ وہ کن فیکون والا ہے، وہ کہتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ کے اوپر کسی طرح کا اعتراض کرنا اپنی ہی بدبختی ہوتی ہے۔ اللہ ہمیں ہمیشہ اپنے آگے سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سورہ یاسین شریف کے اختتام پہ سورہ صافات شروع ہوتی ہے۔ یہ بھی مکی صورت ہے اور 5 رکوع ہیں اس کے اندر، 182 آیات ہیں، 865 الفاظ ہیں اس کے اندر، اور 3790 حروف کے ساتھ یہ صورت مزین کی گئی ہے۔ اس کے آغاز میں ستاروں کی تخلیق کے مقاصد واضح کیے گئے ہیں کہ ان ستاروں کے ذریعے آسمان دنیا کو زینت عطا کی گئی، اور ان میں سے بعض کو خدا تعالیٰ نے آسمان کی خبریں چوری کرنے والے شیاطین کو مارنے کے لیے استعمال کیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ رات کو تارے ٹوٹتے نظر آتے ہیں، یہ سرکش شیاطین کو لگتے ہیں جب وہ آسمان پہ خبریں لینے جاتے ہیں۔ یہ صورت موت کے بعد اٹھنے اور اصحاب کتاب کے حوالے سے بحث کرتی ہے۔ مشرکین مکہ کا اس حوالے سے بڑا عجیب موقف تھا کہ وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عقیدے کا مذاق اڑاتے اور کہتے کہ ہم تب بھی اٹھائے جائیں گے جب ہم ہڈیوں کا چورا بن چکے ہوں گے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ اللہ کے لیے مشکل نہیں، جب تیسری بار سور پھونکا جائے گا تو تب سب اپنی قبروں سے اٹھ کر میدان حشر میں جمع ہو جاؤ گے، اور اس وقت نادم ہوں گے کہ وہ دن جس کا ہم نے مذاق اڑایا کرتے تھے آج وہ دن آ گیا ہے۔ پھر ان کو دوزخ میں ڈالا جائے گا، وہاں اپنی بربادی کے باعث ایک دوسرے کو قرار دیں گے اور باہم دست و گراباں ہوں گے کہ یار تو مجھے برے راستے پہ لے کے آیا تھا، دوسرا کہے گا تو مجھے برے راستے پہ لے کے آیا تھا۔ اس لیے اس وجہ سے یہ برے لوگ ایک دوسرے کے دشمن وہاں بن جائیں گے جو دنیا میں دوست تھے، لیکن جو حق والے ہوں گے، جو مومنین ہوں گے، وہ اپنے اماموں کے ساتھ، اپنے دوستوں چاہنے والوں کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جنتیوں کے ایک مکالمے کا ذکر اللہ اس صورت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جب وہ نعمتوں سے خوشحال ہو جائیں گے، اللہ اکبر، جب نعمتیں اپنی انتہا کو پہنچ جائیں گی تو وہ اپنی ماضی کو یاد کریں گے۔ ایک کہے گا کہ میرا ایک ہم نشین تھا جو کہا کرتا تھا کہ بڑی عجیب بات ہے کہ تمہارا عقیدہ ہے کہ کیا ہڈیاں بوسیدہ ہونے کے بعد اٹھائی جائیں گی، یہ باتیں میری سمجھ میں نہیں آتی۔ پھر وہ اپنے ہم نشین جنتیوں سے کہے گا کہ کیا میں تمہیں اس کا انجام دکھاؤں؟ پھر وہ جھانک کر دیکھیں گے اس منکر کو جو دنیا میں اللہ کا انکار کرتا تھا، وہ آخرت دوزخ میں جل رہا ہوگا، وہ جلتا ہوا پا کہ وہ جنتی کہے گا کہ اگر اللہ کی مدد نہ ہوتی تو مجھے بھی گمراہ کر دیتے تم۔ یعنی وہ کہے گا کہ بدبخت تو آ کے باتیں کرتا تھا کہ اللہ کوئی نہیں ہے، یہ نمازیں چھوڑ دو، حق کا راستہ چھوڑ دو، بس یہ دنیا ہے اس کو انجوائے کرو، شکر ہے میں نے تیری باتوں پہ عمل نہیں کیا، تیری باتوں میں نہیں آ گیا، ورنہ آج میں بھی جہنم میں ہوتا۔ اس کے بعد پھر ابراہیم علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کا ذکر ہے کہ جب انہوں نے اپنی خواب دیکھا اور خواب میں بیٹے کے گلے پہ چھری چلا رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام نے یہ خواب کا ذکر اپنے بیٹے سے کیا، اس سے رائے پوچھی تو سعادت مند بیٹے نے، کیونکہ وہ فیضان نظر کا تربیت یافتہ تھا، اس نے کہا کہ آپ وہ کام کر گزریے جس کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے، آپ مجھے انشاءاللہ
साबिरीन में पाएंगे। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे को पेशानी के बल लिटाया तो उस वक्त, अल्लाह क्या वो वक्त था। बाज मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन ने लिखा है कि जो फरिश्ते तस्बीहात करते हर वक्त, उस वक्त उनकी तस्बीहात रुक गई थी, वो भी दम बहुद हो गए थे कि ज़मीन पे आज क्या काम हो रहा है, इश्क की इबादत किस तरह हो रही है कि अल्लाह की रज़ा की खातर आज बेटे को बाप ज़बा कर रहा है। अल्लाह अकबर। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे को पेशानी के बल लिटाया तो अल्लाह ने जनाब इब्राहीम को पकारा और आपने ख्वाब सच्चा कर दिखाया। मकसद बेटा ज़बा करवाना नहीं था बल्कि खुली आजमाइश थी। आप इस आजमाइश पे पूरा उतरे। मैं इस ज़बा अजीम में इसके बदले में दुम्बा ज़बा कीजिए। अर्श से दुम्बा आता है, ज़बा होता है। इस तरह जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी कबूल हो जाती है। जहाँ अखरवी जज़ा को मुकद्दर बना दिया जाता है, वहाँ रहती दुनिया तक इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी एक अजीम मिसाल और एक अजीम इस्तिहारा बना के रख दी जाती है तालिबीन हक के लिए। यहाँ बहुत सारी बातें वाज़े हो जाती हैं कि नबी को जो ख्वाब आता है वो ख्वाब नहीं बल्कि वही रहमान होती है। नबी ख्वाब पे अपने बेटे को भी ज़बा करने से दरेगा नहीं करता। जो लोग नबी को आम बशर समझते हैं, अपने जैसा समझते हैं, उनको इस बात पे गौर करनी चाहिए। नबी वही के बास, नबी वही की वजह से, अल्लाह के ख़ास फजल की वजह से वो बड़े मुकाम पर होता है। और इसी सूरत में इसके बाद फिर जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि वो रसूलों में से थे। खुदा ने इनको 1,00,000 अफराद की तरफ मबूस फरमाया था। जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम को जब मछली ने निगल लिया तो उन्होंने मछली के पेट में कसरत से अल्लाह की तस्बीह की। वो क्या तस्बीह थी? ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। आज भी अगर किसी को मुश्किल हो, परेशानी हो, बंद हो जाए तो ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विर्द करे तो वो कामयाब हो जाएगा। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का फिर आगे जिक्र है कि उन्होंने अल्लाह के हुक्म से एक शहर की जानिब मबहूस हुए। वहाँ लोग बुत की पूजा करते थे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने मना किया और तौहीद की दावत दी। अल्लाह कहता है कि इलियास अलैहिस्सलाम पर सलामती हो। चंद मुखलिसीन के अलावा सब लोगों ने उनका इनकार किया। मालूम ही हुआ कि जो तौहीद की दावत देते हैं और जो उस दावत पे चल जाते हैं, अल्लाह उन दोनों पे सलामती फरमाता है। इसके बाद अल्लाह ने मुशरिकीन की इस बात की भी तरदीद की कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। अल्लाह फरमाता है कि मेरी कोई औलाद नहीं। इरशाद हुआ कि अल्लाह की ज़ात पाक है इन ऐबों से जो मुशरिक इससे जोड़ते हैं। अल्लाह का सलाम हो रसूलों पर और सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। ये कितनी बड़ी बात है तौहीद के हवाले से कि अल्लाह पे जो झूठे इल्ज़ाम ये लगाते हैं, अल्लाह कहता है कि मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं, मेरी कोई औलाद नहीं है। इसके बाद सूरह स्वाद शुरू होती है। सूरह स्वाद जो है ये भी मक्की सूरत है। 5 रुकू हैं, 88 आयात इसके अंदर पाई जाती हैं, 735 अल्फाज हैं और 3061 हुरूफ के साथ ये सूरत मुज़य्यन कर दी गई है। इसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिक जो जनाब मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर इतराज़ करते थे कि उन्होंने इलाह वाहिद का इबादत का दर्स दिया और बाकी तमाम मबूदों की नफ़ी करते हैं। कुफ़ार को इस बात पे इतराज़ था कि एक अल्लाह का कैसे तमाम काम कर सकता है कि ये ज़मीन बनाए या आसमान बनाए। तो अल्लाह फरमाते हैं ये इतराज़ उन्होंने कैसे गढ़ लिया था, मन गढ़त इतराज़। क्या इन पर वही आई है? अल्लाह ने इनको ये बात बताई है? या उन्होंने आसमान की जानिब सीढ़ी लगाई जो ऊपर जाके देखा कि एक बंदा नहीं बना सकता? कुफार की इस जाहिलाना सोच के जवाब देने के बाद साबका उमम के मुशरिकीन और मुतकब्बिरीन का अंजाम की बयान करके इनके साथ उनका मुआजना किया जा रहा है कि जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम की हिकमत और कुव्वत बयान का फिर जिक्र होता है। फिर अल्लाह ने आपके फर्जंद जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र होता है, उनकी दुआ का जिक्र होता है। उन्होंने अपने परवरदिगार से बख्शिश मांगी और ऐसी हुकूमत की दुआ मांगी कि जो उनके बाद किसी और को नसीब ना हुई। ये दुआ भी कबूल हुई और आपको ऐसी सल्तनत अता हुई जिसमें जानवरों, जिन्नात और हवाओं को आपके ताबे कर दिया गया।
خدا نے آپ پر بہت زیادہ انعامات کیے، لیکن ان تمام انعام و اکرام کے باوجود رب کی بندگی میں مشغول رہے، عبادت کرتے رہے، اپنی توانائیوں کو اللہ کی توحید کی نشر و اشاعت کے لیے لگاتے رہے۔ جب بھی کبھی آپ کے علم میں یہ بات آئی کہ اللہ کی ذات کے ساتھ کہیں شرک ہو رہا ہے، تو آپ اس مقام تک رسائی حاصل کرتے اور لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے۔ سبا کی ملکہ بلقیس سے بھی آپ کا سبب یہی شرک بنا تھا کہ کیوں شرک کرتے ہو۔ وہ لوگ بھی پھر سورج کو چھوڑ کر ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت سے متاثر ہو کر توحید پر آ گئی اور مسلمان ہو گئی۔ اس صورت میں جناب ایوب علیہ السلام کی بیماری اور شفا کا ذکر ہو رہا ہے کہ کس طرح اللہ اپنے نیک لوگوں کو آزماتا ہے۔ جناب ایوب علیہ السلام طویل عرصہ بیمار رہے، اس بیماری میں بڑی سختی آئی، آپ نے دعا مانگی کہ آپ پروردگار شیطان مجھے تکلیف دے رہا ہے، آپ مجھ پر رحم فرمائیے، بے شک آپ سب سے زیادہ رحم فرمانے والے ہیں۔ اللہ نے ان کی تمام تکالیف کو دور کر دیا۔ اس کے بعد باقی انبیاء علیہ السلام کا ذکر، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ذوالکفل علیہ السلام کا ذکر کرنے کے بعد پھر اسی صورت میں آگے آدم علیہ السلام اور ابلیس علیہ السلام کے قصے کا ذکر، جس طرح پہلی صورتوں میں ہوا یہاں بھی مختصر ذکر ہوا اور یاد دہانی کروائی کہ ابلیس تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یہ مشرکین مکہ ابلیس کے راستے پہ چل رہے ہیں، توحید کے راستے پہ نہیں چل رہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی حقیقت بیان کی گئی کہ ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تم سے صلح کچھ بھی نہیں مانگتا، اس جو دعوت و تبلیغ کر رہا ہوں، اور نہ میں بغاوت کرنے والوں میں سے ہوں۔ قرآن تو اہل علم کے لیے نصیحت ہے جس کا حال تم کو ایک وقت کے بعد معلوم ہو جائے گا۔ ایک وقت گزرے گا تو تمہیں اس قرآن کی قدر آ جائے گی۔ آج جو قرآن کو نہیں سمجھتے ہو، قرآن پہ عمل نہیں کرتے ہو، قرآن کا مذاق اڑاتے ہو، ایک وقت پہ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ قرآن کیا چیز ہے اور اس کی کتنے فضائل ہیں اور اس کی ایمان لانے کی کتنی برکات ہیں۔ جو اس پہ ایمان لائے گا وہ جنت میں سب نعمتوں سے مزین کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد یہ صورت یہاں اختتام پذیر ہوتی ہے، سورہ زمر شروع ہو جاتی ہے۔ یہ صورت بھی مکی صورت ہے، 8 رکوع ہیں، 75 آیات ہیں، 180 الفاظ ہیں اور 1180 الفاظ ہیں اور 4871 حروف کے ساتھ یہ صورت بھی مزین کی گئی ہے۔ اس میں بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا گیا کہ اللہ نے آپ پر حق کے ساتھ کتاب نازل فرمائی، پس آپ مخلص ہو کر اللہ کی عبادت کریں۔ ارشاد ہوا کہ بہت سے لوگ اللہ کے علاوہ ادھر ادھر باقی مددگار تلاش کرتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم اس لیے پوجا کر رہے ہیں کہ یہ ہمیں خدا کے قریب کر دیں گے۔ یعنی یہ سمجھایا گیا کہ خدا کے قریب کرنے کے لیے بھی کسی کی پوجا نہیں کر سکتے۔ آپ کسی سے مدد لے سکتے ہو، خدا کی قربت کا راستہ معلوم کر سکتے ہو، توحید کے راز تو معلوم کر سکتے ہو، کسی کی محبت کا وسیلہ تو پیش کر سکتے ہو، لیکن عبادت صرف اللہ کی، پوجا صرف اللہ کی کرنی ہے۔ اللہ کے علاوہ کسی اور کی پرستش کرنا حرام ہے۔ اور آگے اللہ فرماتا ہے کہ اختلاف کا فیصلہ وہ خود کرے گا۔ یہ جو کافروں اور مسلمانوں کے درمیان ہے قیامت کے دن کہ کس طرح حق والے جنت میں جائیں گے۔ اور اللہ فرماتا ہے کہ بے شک یہ مشرکین مکہ جھوٹ بولنے والے یہ گمراہ ہیں، اور ان میں جو جن کے دل گندے ہیں، دل سے حق کی طرف نہیں آنا چاہتے، ان کو ہدایت اللہ نہیں دیتا۔ پھر ارشاد ہوا کہ اللہ نے انسان کو 3 ہدیروں میں سے پیدا فرمایا۔ اس کے بعد فرمایا گیا کہ حقیقی گھاٹا ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے آخرت میں گھاٹا پایا۔ یعنی اصل زندگی تو وہ ہے جہاں موت نہیں آئے گی، یہاں تو تکلیفیں موت کے بعد ختم ہو جائیں گی، لیکن خدا نہ خواستہ اگر کوئی دوزخ کا رائی بن گیا تو اس کے لیے مشکلات ہو جائیں گی کہ وہ ہمیشہ دوزخ میں رہے گا، اور جنت میں جو پہنچ گیا تو اس کا سودا بڑا اچھا ہوگا کیونکہ وہ ہمیشہ جنت میں رہے گا۔ آگے اللہ فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کو آگ کا عذاب سہنا ہوگا، اور ان کے مقابلے میں جنتیوں کو ایسے کمرے ملنے والے ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ ایک بڑا ہی خوبصورت منظر اللہ بیان فرما رہے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ جو اللہ والے ہیں ان کو ان کی نعمتیں دی جائیں گی۔ انیز ارشاد ہوا کہ جن کے سینے کو اللہ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے وہ اپنی رب کی طرف سے روشنی پر ہیں، اور بد نصیب ہیں وہ لوگ جو کھلی گمراہی میں ہیں۔ یہ دل کے اندھے ہیں، یہ منافق ہیں، یہ گندے لوگ ہیں، گندی ذہنیت والے، اس لیے حق کی طرف نہیں آ سکتے۔ آگے ارشاد ہے کہ اللہ نے بہترین بات کو نازل کیا جس کے
اس کے مضامین میں ہم آہنگی، قرآن میں آپ دیکھیں کہ اس کے مضامین میں ہم آہنگی اور تکرار بھی ہے، ایک ہی طرح کے مضمین اور کچھ مضمون کو تکرار کے ساتھ بار بار اللہ پڑھ رہا ہے کہ اس کے پڑھنے کے بعد جنوں کے دلوں میں بھی خوف آ جاتا ہے، ان اور جن لوگوں کے دل میں خوف آتا ہے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، وہ انسان ہوں یا جن ہوں، اور اللہ کی طرف جب متوجہ ہو جاتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خود کو گم کر دیتے ہیں تو اللہ ان کو پھر راہ دکھاتا ہے، کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی اور راہ دکھانے والا نہیں ہے۔ یہاں پہ یہ 23واں پارہ بھی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ کل انشاءاللہ 24ویں پارے کے خلاصے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اس دوران اگر ہم سے کوئی غلطی کوتاہی ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ جو خیر کی بات آپ نے سنی ہے، ہم نے سنی ہے، بیان کی ہے، اللہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس پروگرام کے حوالے سے اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس باکس میں جا کر میری ذاتی نمبر پہ جا کر جی میل پہ جا کر رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز آپ کے سوالات کے جواب دیے جائیں گے۔ اس خیر کے پیغام کو جہاں تک ہو سکے شیئر کیجیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔